Disclaimer. We strongly support Article 19 of Indian Constitution about freedom of speech and expression. We respect all religions. Our intention is not to hurt anyone's religious or social sentiments. This video, including examples, images, and references, are provided for entertainment and educational purposes only, and channel does not promote or encourage any illegal activities. Our aim is only to awaken the society. जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है वंस अगेन। Hello everyone, this is your favorite Furqan। स्वागत है आप सभी लोगों का आज के एपिसोड में। चलिए शुरू करते हैं इंसानियत के नाम से। अल्लाह ताला नबी सल्लम को कुरान में कम से कम 3-4 जगह पे टोक रहा है और सख्त वईद सुना रहा है। तो अल्लाह ताला बेवजह सुना रहा है क्या? आप और हदीसों की बात कर रहा हूँ मैं। अरे भाई मैं कुरान की बात कर रहा हूँ आपसे। मैं आपसे कुरान की बात कर रहा हूँ। नहीं हदीसों की बात कर रहा हूँ। बाकायदा ये आता है। नहीं अहले हदीस जमात भी ये मानती कि नबी मैं अहले हदीस नहीं हूँ। मैं अहले हदीस नहीं हूँ। क्या है आप? नहीं मैं आपको मुसलमान हूँ। आपको एक्सट्रीम लेवल पे लेके जा रहा हूँ। मैक्स प्लस मैं मुसलमान हूँ भाई। मैं अहले हदीस नहीं हूँ, ना मैं देवबंदी हूँ, ना मैं शाफई हूँ, ना मैं मालिकी हूँ, ना मैं। अरे आपने एक एक्सट्रीम साइड क्या सुनिए, आपने एक एक्सट्रीम साइड की बरेलियों की बात कर ली, मैं आपको दूसरी एक्सट्रीम साइड ले आता हूँ। दोनों के बीच में आप चले जाएं, कोई भी ये नहीं मानता कि नबियों से गलती हो सकती है। हाँ तो गलती किसने? बरेलवी की बात कर रहे हैं आप? बरेलवी ना, बरेलवी तो नहीं मानते भाई गलती हो सकती है। किसने बोला? बरेलवी को तो अकीदा है ही ये। अरे मैं आपको एक स्पेक्ट्रम सुनिए आपको स्पेक्ट्रम के एक एंड से दूसरे एंड तक ले जा रहा हूँ, बरेलवी से अहले हदीस तक ले जा रहा हूँ। कोई भी जमात ये नहीं मानती है कि नबी से खता हो सकती है। आप गलत कह रहे हैं। आप अपनी अंडरस्टैंडिंग ठीक करिए पहले इस्लाम के बारे में और मसलकों के बारे में। सुनिए मैं खुद आप गलत कह रहे हैं साहब। आदम साहब मेरी बात की तस्दीक कर सकते हैं इस बारे में। आप लोगों से ज्यादा नॉलेजेबल हैं, वो बता देंगे वो खुद ही। आदम भाई बताइए भाई। सर मैं तब बोलूंगा जब जरा सारे अपने पॉइंट रख लें। आप जानते हैं सच क्या? आप बोलिए। आप वैसे भी काफी गुस्से में हैं। मेरा ख्याल था भाई मैं इमाम साहब की बात से गुस्से में आ गया भाई। इन्होंने बहुत बदतमीजी करी है। भाई आप रिलैक्स और टोन डाउन हो जाएंगे, फिर मैं आपसे गपशप लगा लूंगा। आप सिर्फ अहले सुन्नत वल जमात के मुतालिक सिर्फ कह रहे हैं। ये देखिए अरे भाई आप बरेलवी फतवा खोल के बैठ गए मेरे सामने। क्या नाम है? बरेलवी नहीं है, ये बरेलवी फतवा नहीं है भाईजान। बोलिए पढ़िए। अंबिया किराम इस्लाम की किस्मत पर इजमाए उम्मत है। तमाम अंबिया कुफ्र और शिर्क कबायर और सगायर से पाक हैं। सही बात है, ये मैं भी बोल रहा हूँ। लेकिन इसमें खता वर्ड नहीं है कहीं पर भी। इसमें खता कहीं पर भी नहीं है भाई। कुफ्र और शिर्क है यहाँ पे यार। एक सेकंड रुकेंगे सारे लोग। इस्मत किसको कहते हैं? इस्मत या मैं आप लोगों को बताऊं, अंबिया अलैहिस्सलाम की असमत पर इजमा उम्मत है। ठीक है, उनकी असमत मतलब असमत बेसिकली इज्जत को बोलते हैं। असमत तो इज्जत को बोलते हैं ना, या नहीं? असमत इज्जत को बोलते हैं भाई। वो गुनाहों से पाक होते हैं कि नहीं? भाई गुनाह से पाक होते हैं, खता से थोड़ी पाक होते हैं। छोटे मोटे जो गुनाह होते हैं हल्के फुल्के वाले, जैसे वो नाबीना शख्स से मुंह फेर लिया था, वो भी तो गुनाह था। अल्लाह के नजदीक वो गुनाह था। अल्लाह ताला ने उसकी पकड़ करी। नबी मतलब रसूलुल्लाह गुनाहगार थे? अच्छा अरे भाई हम सारे नबी यूसुफ अलैहिस्सलाम को मछली ने बेवजह खा लिया था क्या? अच्छा तो अगर वो अल्लाह ताला कुरान में क्या कहता है? अगर वो तौबा नहीं करते तो कयामत तक मछली के पेट में पड़े रहते। तौबा करी उन्होंने ना। यहाँ पर बात इमामुल अंबिया की हो रही है। अरे भाई मैं सारे अंबिया को एक नजर से देख रहा हूँ। हम फर्क नहीं करते अंबिया में। अच्छा मतलब आप इस चीज को मानते हैं सबके सामने? अभी 5,000 लोग देख रहे हैं कि नबी भी गुनहगार होते हैं। गुनहगार नहीं बोला मैंने। आप जबरदस्ती वर्ड मत डालिए मेरे मुंह। गुनाह छोटे भाई एक चीज सुनिए। ये बड़े गुनाह नहीं। अल्लाह ताला की लेवल ऑफ एक्सपेक्टेशन नबियों से बहुत हाई होती है। उनसे जरा सी भी चूक एक्सेप्टेबल नहीं है। जरा सी भी चूक एक्सेप्टेबल नहीं है। जैसे मेरे पास कोई अगर नाबीना शख्स आएगा, मैं किसी से बात करूँ, मैं उसको वेट करवा सकता हूँ। लेकिन अल्लाह ताला नबियों से एक्सपेक्ट नहीं करता है। ये नबी की शान नहीं है। बात है कि ठीक है आप गुनहगार नहीं बोल रहे हैं, लेकिन आप इतना मानते हैं कि नबी भी गुनाह करते थे? गुनाह नहीं, गलती करते थे। अभी थोड़ी देर पहले गुनाह बोले। एक सेकंड अब मुझे जरा 5-7 मिनट चाहिए। कोई मजीद इंटरप्ट नहीं करेगा बीच में, ठीक है साहिल भाई? अच्छा एडम, जी बिल्कुल। 10 सेकंड एक हदीस बता दूं, फिर तुम्हें ले लेना पूरा टाइम। के हदीस है कि आदम की हर औलाद खताकार है, तो ये कहना मोहम्मद गुनाह से पाक है, ये भी आप गलत हो जाओगे।
میں کہاں کہہ رہا ہوں بھائی کہ پاک، میں کہہ رہا ہوں چھوٹے موٹے جو ہلکے پھلکے گناہ ہوتے ہیں گنہگاروں کے پیچھے ہم نہیں وہ تو چلتے. سارے نبیوں کے ہوئے ہیں، لیکن ہم ٹھیک ہاں جی ہے یار، جی جی ٹھیک ہے، جی ریلیکس. غفور بھائی واپس آپ کے ساتھ گپ شپ لگاتے ہیں ذرا. میرے خیال میں آج آپ کافی غصے میں ہیں، میں اسی ہاں لیے بھائی چپ کر کے بیٹھ میں گیا تھوڑا سا تھا. آفس کے اس میں بھی تھوڑا سا پریشان ہوں، میں انشاءاللہ پھر ارے بعد I'm میں آ sorry، جاتا ہے. میں I'm تھوڑا سا sorry، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اچھا پھر میں آپ کو صرف زیادہ آپ سے گپ شپ نہیں لگاؤں گا کیونکہ آپ کے پاس ٹائم کم ہے. میں آپ کو 2 کو قرآن کے آیتیں، آپ جی کس اینگل سے آ رہے ہیں اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں آپ کے اس اینگل کو. یہ ہمارے بھائی نہیں سمجھ سکتے ہیں ابھی، لیکن میں آپ کے اس اینگل کو اپریشیٹ کرتا ہوں. میرے پاس پاکستان میں ہیں ایسے اینگل کے لوگ. یہ آپ کے پاس ہم نے قرآن کی ایک آیت نہیں لگا سر، یہ ڈائریکٹ حضور کو ایڈریس کیا ہوا ہے اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے، رائٹ سر؟ اگر آپ مائنڈ نہ کریں پڑھیں گے یا میں پڑھ دوں؟ ہاں، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے اپنے گناہوں کی معافی مانگو، استغفار کرو. ٹھیک ہے، یہ حضور کو کہہ رہا ہے، رائٹ؟ جی اوکے. اس کا مطلب جب آپ ورڈ خطا یوز کر رہے ہیں تو اس کے اندر گناہ ہے، ہاں چھوٹا گناہ ہے، مانتا ہوں ہے، بہترین گناہ صغیرہ ہے، بہت چھوٹا ہے، ایک دم منیمل ہے. ٹھیک ہے، صغیرہ ہے. نیچے کوئی لفظ نہیں ہے ہمارے پاس عربی لینگویج کے اندر، بہت صغیرہ کا لفظ نہیں ہے ہمارے پاس، رائٹ؟ تو ہمارے پاس لفظ صغیرہ ہے، تو گناہ صغیرہ سرزد ہو سکتے ہیں انبیاء سے، ایون محمد صاحب سے. اسی لیے اللہ سب سے میاں ہوتا نے بولا کہ جی سب تو کرتے ہیں نا یار، ہم لوگ تو ہر قسم کے گناہ کر لیتے جی ہیں، جی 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 رائٹ؟ جی تو ہم انبیاء کی بات کرتے ہیں، اسپیشلی حضور کی بات کرتے ہیں. تو قرآن میں جب حضور کو فرمایا جا رہا ہے کہ آپ اپنے گناہوں کی معافی مانگے، اس کا مطلب ہے کہ یہ وہ گناہ ہیں جن کی معافی اللہ میاں منگوا رہے ہیں محمد صاحب سے. ہاں ٹھیک ہے. اوکے، ناؤ لیٹس گو بیک ٹو دا سیم. جو ہماری کے مطابق بھی ہمارے نبی سے ایک گناہ سرزد ہوا کیونکہ انہوں نے ایک ایسی بات بولی. یار باقی لوگ میوٹ کر دیں، مجھے فیڈ بیک آ رہا ہے. مجھے ایک ایسا کام کروا دیا انہوں نے جو کہ ان کو نہیں کروانا چاہیے تھا، رائٹ؟ ٹھیک ہے. اس کی وجہ سے ایک بہت بڑی آبادی ہے جو کہ سال کی فصل انجوائے نہیں کر سکی. ٹھیک ہے. So that's a pretty big sin، کیونکہ آپ نے ایک بندے کی اس سال کی روزی روٹی. may I finish sir? Then you can میرے مطابق، اللہ کے مطابق نہیں، مجھے پتا ہے آپ کس اینگل پہ آئیں گے کہ اللہ نے ایک گناہ صغیرہ اور کبیرہ کو ڈیفرینشیٹ کر دیا ہوا ہے. تو آپ کے اسلامک پوائنٹ آف ویو سے گناہ صغیرہ نہیں ہے، کبیرہ نہیں ہے، اسی لیے میں نے گناہ کبیرہ کا لفظ یوز نہیں کیا. میں نے ڈفرنٹ طریقے سے کہا. پلیز میرے والے اینگل کو سمجھنے کی کوشش کیجئے، اس کے بعد جو مرضی کہہ دیجیے گا، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. کیونکہ اس کی وجہ سے آپ نے ایک شخص کی، آپ کی ایڈوائس کی وجہ سے ایک شخص کی اس سال کی کمپلیٹ آمدنی انتہائی ریڈیوس ہوئی، نمبر 1. نمبر 2، اس کھیت کی وجہ سے جتنے لوگوں نے کھانا پینا تھا اس علاقے میں، کیونکہ اس زمانے میں ہمارے پاس انٹرنیشنل امپورٹ ایکسپورٹ فروٹس کے اوپر نہیں ہو رہی تھی، رائٹ؟ بہت ریئر ہوتا تھا تھوڑا بہت، ٹھیک ہے؟ تو وہاں پہ اس کا بھی مسئلہ پڑا. اب مجھے بتائیے، کیا ہمارے نبی نے اس شخص کو کوئی سی ایک حدیث کے اندر اس کی بھرپائی، اس سال کی ٹوٹل کمائی تھی اس کی بھرپائی دی؟ کیونکہ انہوں نے تو صرف یہ کہہ دیا اچھا یار میری بات نہ لیا کرو. یہ بڑی ہٹ درمی والی بات ہے کوائٹ فرینکلی، کہ میں اگر کسی کو مشورہ دوں اور بعد میں کہوں یار میرا مشورہ اس پہ کیوں نہیں دیا تم نے، میں تو ڈاکٹر تھا، میں کب کمپیوٹر والا بندہ ہوں، میں تمہیں بتا دیا فلانا والا کمپیوٹر، تو تمہیں میری بات نہیں ماننی چاہیے تھی، میں تو ڈاکٹر ہوں. تو بعد میں اگر میں نے بتایا تو میں نے اس بندے کا نقصان کرا دیا ہے. اب میرا فرض بنتا ہے کہ میں اس کے نقصان کی ہرجائی کروں، تو پھر معافی ہے. کیونکہ گناہ دیکھیں 2 طرح کے ہوتے ہیں، ایک جو رب کی طرف ہوتا ہے، ایک جو انسانوں کی طرف ہوتا ہے. حقوق العباد کبھی معاف نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے؟ اب میں نے ایک حق کو مار دیا، وہ بندہ ہی مجھے معاف کر سکتا ہے، اللہ نہیں کر سکتا، چاہے میں جتنی مرضی معافی مانگ لوں. صحیح ہے نا؟ ٹھیک ہے. جی سر، بولیے. مائک آپ کا. اب سر مجھے بتائیں کہ کون سی حدیث میں میں بتاؤں اس بندے سے معافی مانگی اور اس بندے کی ہرجائی دی، اس کو یہ دکھائیے. اچھا ایک منٹ، میں پہلی بات تو یہ بتاؤں، پہلی بات اس حدیث میں نبی صاحب نے کہیں پر بھی حکم نہیں دیا، ٹھیک ہے؟ ایڈوائس دی. نہیں ایڈوائس سنیے نا، وہ نبی صاحب گزر رہے تھے وہاں سے، باغ والے کے پاس بھی نہیں گئے، وہ اپنے ساتھ جو شخص چل رہا تھا اس سے پوچھا انہوں نے کیا کر رہے ہیں یہ لوگ،
تو اس نے کہا کہ اس نے بتایا تو انہوں نے کہا کہ اگر یہ نہ کرتے تو اچھا تھا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حکم بھی نہیں دیا کہ جا کے بتا دینا, وہ شخص اپنی مرضی سے جا کے بتا دیتا ہے اور وہ عمل کر لیتے ہیں اس پہ. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم نہیں دیا تو گناہ تو ان کا ہے ہی نہیں. پہلی بات تو یہاں پہ کہ وہ کمپنسیٹ کرے بات. انہوں نے اپنی بات رکھی یہاں پہ, وہ بات کہہ کے گزر گئے, ان کو تو معلوم ہی نہیں تھا, خبر بھی نہیں تھی, کوئی جا کے اس نے بتا دیا ہوگا وہاں پہ, اس نے بتا دیا وہاں جا کے, بتا دیا تو انہوں نے عمل کر دیا اس پہ. جی دکھائیے حدیث میں کہاں حکم دیا انہوں نے. اوکے یہ دیکھیے سر, اب ہم پڑھتے ہیں آپ کے سامنے. آئیے and Allah messenger happened to pass by the people near the date palm trees. میں نبی پاک کے ساتھ تھا, میں اور نبی پاک گزرے اور درختوں کے پاس سے, palm trees کے پاس سے. He said, what are these people doing? یہ لوگ کیا کر رہے ہیں بھائی؟ They said. اب اس نے نہیں بولا, they said plural میں. So جو لوگ کر رہے تھے وہ بھی بول رہے ہیں ساتھ میں. They are grafting. i.e. they are combing the male with the female tree and thus they yield more fruit. Thereupon, یہ سننے کے بعد اللہ messenger said, I do not find it to be any use. یہ مطابق کوئی اس کا یوز نہیں ہے. The people were informed about it and they abandoned this practice. Now listen. Exactly. یہ ہے main line. The people were informed. People کو جا کے بتا دیا وہاں پہ, کسی نے جا کے بتا دیا. اب جو لوگ تھے جنہوں نے جواب دیا تھا ان لوگوں نے جا کے ان گارڈن والوں کو انفارم کر دیا. ریلیکس بھائی, ریلیکس. There were multiple people there, right? ٹھیک ہے, ان میں سے بہت سارے لوگ وہ بھی ہیں جو گرافٹنگ کر رہے ہوں گے. انہوں نے جا کے باقی لوگوں کو بھی بتا دیا. ایک آدھا بندہ تو نہیں کر سکتا, دے ہے بیکاز دے میں کون ہے. دیکھیں ازیوم نہیں کیا, ازیوم نہیں کیا. دیکھیں ایک بندہ نہیں, ایک بندہ ہے. اللہ کے میسنجر کے ساتھ صرف ایک ہی بندہ چل رہا ہے, ملٹیپل لوگ نہیں چل رہے. ٹھیک ہے, اللہ کا رسول وہاں تک پہنچا جہاں پہ لوگ گرافٹنگ کر رہے ہیں. اللہ کے رسول وہاں سے گزرے جہاں لوگ کھڑے تھے ڈیٹ پام ٹریز کے پاس. نہیں, جو اور وہ ڈیٹ پام کے پاس جو پیپل کھڑے تھے وہ کیا کر رہے تھے؟ ہاں ٹھیک ہے, وہ کیا کر رہے تھے؟ وہ گرافٹنگ کر رہے تھے. گرافٹنگ کر رہے تھے. ڈیٹ پام ٹری کوئی سر دیکھیں, مدینہ میں ڈیٹ پام ٹری کے پاس کھڑے ہو کے لوگ نظارہ نہیں کرتے, وہاں پہ برڈ نہیں کرتے یا اسٹار گیزنگ نہیں کرتے. دے آر ایکچولی ڈوئنگ سم تھنگ. گرمی کے اندر کھڑے ہو گے آپ, دوپہر کی گرمی میں کھڑے ہو گے آپ, وہاں پہ نظارے نہیں کر سکتے سر. یو آر ایکچولی گرافٹنگ. تو جب لوگوں نے سنا, ہاں جو گرافٹنگ کر رہے تھے انہوں نے بھی چھوڑا, انہوں نے باقی لوگوں کو بھی بتایا کہ بھائی پریکٹس چھوڑ دو, ہمارے نبی نے کہا اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. Now the problem is, نبی پاک کو یہ ہرگز نہیں بولنا چاہیے تھا کہ بھائی اس کا کوئی مقصد نہیں ہے. دیکھیں کیوں, کیونکہ بھائی اگر آپ کو نہیں علم کسی چیز کا, آپ کو یہ کہنا چاہیے تھا مجھے علم نہیں ہے اس بات کا. ان کی بات سے بھی تو یہ لگ رہا تھا آدم بھائی کہ مجھے نہیں لگتا اس میں کوئی خیر ہے. انہوں نے کہا آئی ڈو ناٹ فائنڈ اٹ ٹو بی آف اینی یوز. مجھے نہیں لگتا اس میں کوئی خیر ہے. خیر نہیں ہے, اس کا کوئی پرپس نہیں ہے. آئی ڈو ناٹ فائنڈ اٹ ٹو بی آف اینی یوز کا مطلب ہوتا ہے اس کا کوئی پرپس نہیں ہے. ہاں خیری پرپس وہی ہوا, پرپس نہیں ہے نا. ہاں کوئی پرپس نہیں ہے, رائٹ. اوکے, ناؤ دی پرابلم ہیئر از کہ اگر آپ کو نہیں پتا کسی بھی چیز کا, ٹھیک ہے, اگر آپ کو کسی بھی چیز کا نہیں پتا تو ناؤ دی پرابلم از کہ آپ بولیں گے ہی کیوں. ٹھیک ہے, اچھا اب اگر آپ کہہ رہے ہیں خیر کی بات کر رہے ہیں, اگر آپ کہہ رہے ہیں خیر کی بات کر رہے ہیں, اگر میں مان کے لفظ خیر نہیں یوز کیا. حکم نہیں دیا نا. دیکھیں فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ دیکھیں یہاں پہ ذالکن شیئن بہت زبردست اس کے اندر ہے. دیکھیں بڑا زبردست لفظ یوز ہوا ہے. دیکھیں یغنی, I don't think it makes any sense at all. اس کا کوئی مطلب مقصد ہی نہیں ہے, اس کا کوئی مقصد ہی نہیں ہے, اس کا کوئی مقصد ہی نہیں ہے. مجھے اس میں کوئی مقصد نظر نہیں آتا ہے. I don't see any use of it. بہترین. ٹھیک ہے, تو اب ادھر خیر شہر والی بات ہم سائڈ پہ کر دیتے ہیں. اب میرے بھائی سمپل سی بات ہے, یہ ایک بہت بڑا سن ہے. Adam, I'm really sorry I'm interrupting. I'm really sorry for that. اچھا اس میں ایک بات غور کرنے والی بات یہ ہے ایڈم کہ یہاں پہ آپ سینٹینس دیکھو, جب ان کو بتایا گیا کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں, انہوں نے بتایا کہ یہ میل اور فیمیل کو کمبائن کر رہے ہیں, اور اس کے ساتھ یہ بات بھی بتائی کہ they yield more fruit, یعنی وہ آلریڈی اس سے فائدہ اٹھا رہے تھے. یعنی رسول اللہ کو یہ بتایا گیا تھا کہ یہ آلریڈی کام کرتا ہے. اس بات پہ غور کرو آپ. اس کے باوجود بھی انہوں نے کہا اس میں مجھے کوئی فائدہ نہیں نظر آتا ہے. بھائی پریکٹیکلی ان کو بتایا گیا کہ یہ ہو چکا ہے, پہلے بھی ہم کرتے تھے اور اس سے ہمیں فائدہ ملتا ہے.
ٹھیک ہے. اب دیکھیں جب یہ فائدہ ملتا ہے تو اب نبی صاحب نے کہا I do not find any use in it but he did not say کہ stop it. پرابلم یہاں پہ ہے. اچھا یہ ایک اسٹیٹمنٹ آ گئی نا, یہ ہے ایک سیکنڈ, یہ ایک اسٹیٹمنٹ آ گئی رائٹ. اگر نبی پاک کہتے ہیں کہ میرے خیال سے ایسا کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہونے والا, دیکھیں یہ ایک اوپینین آ گئی. لیکن اگر آپ کہتے ہیں اس سے کوئی فائدہ نہیں ہونے کا تو یہ ایک اسٹیٹمنٹ آ گئی, اٹس اے فکسڈ اسٹیٹمنٹ. ٹھیک ہے, اب نبی پاک کی اسٹیٹمنٹس پہ لوگ نبی وہ آرڈر نو یار میں نے کب کہا کہ فرض ہو گیا بھائی, نبی پاک کی قرآن کے علاوہ کوئی چیز فرض نہیں. سنتیں تو ہے نا, سنتیں ہے نا, نوافل ہے نا, وہ کیوں ہیں؟ بیکاز اٹ از سم تھنگ وچ دا نبی پاک سیڈ اور نبی پاک ڈیڈ رائٹ. میں نے کب کہا فرض ہے, آپ بار بار فرض کیٹیگری میں کیوں جا رہے ہیں میرے بھائی؟ آپ گناہ مت لادیں نا نبی کے اوپر. نبی صاحب نے اگر روکا ہوتا ان کو تو وہ گنہگار ہوتے, ٹھیک ہے سر نہیں, لیکن ایک چیز کا حکم, لیکن ایک چیز انہوں نے حکم دیا ہی نہیں تو اب لوگوں نے خود سے والنٹریلی کر لیا. سر حکم صرف فرض کیٹیگری کا ہوتا ہے. آپ مجھے کسی بھی سنت کا حکم دکھا دیں, نہیں ہے. کیوں؟ کس نے کہا سنت کا حکم نہیں ہے؟ جس نے میری سنت فالو نہیں کی وہ ہم میں سے نہیں ہے, بہت جگہ پہ ہے. تو پھر تو ساری کی ساری سنتیں آپ فالو کرتے ہیں. تو نبی صاحب کی سنت لیٹ می آسک یو سم سنتیں جو آپ فالو کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ نہیں کرتے نا. تو سنت کرنا تو واجب نہیں نا ہے سنت کو پورا کرنا بھائی. ہاں ٹھیک ہے. تھینک یو, یہی تو میں کہہ رہا ہوں بھائی, سنت کو پورا کرنا واجب نہیں ہے, فرض کو پورا کرنا واجب ہے. بالکل صحیح. تو بس بات ختم ہوگی نا میری جان. اگر جو اچھا بندہ ہے سن لے سر, جو اچھا بندہ ہے جو نبی کو صحیح طریقے سے مانتا ہے وہ نبی کی ہر عورت پہ عمل کرے گا. اب نبی میرا کہہ رہا ہے, اب میرے سامنے میرا نبی ہو, ازیوم کریں میرے سامنے میرا نبی ہے, وہ مجھے کہہ دے کہ جناب ایڈم صاحب یہ جو آپ کے پاس گرافٹنگ کر رہے ہیں اس سے کوئی تک فائدہ نہیں ہونا. میں نے کہا نبی نے کہتا گل مک گئی, میں ایسے ہی محنت کر رہا ہوں, میں چھوڑ دوں گا. صحیح بات ہے. I completely agree with you. اب لوگوں نے نبی صاحب کی محبت میں وہ کرنا چھوڑ دیا, ٹھیک ہے, کیونکہ نبی صاحب کی انہوں نے ایک بات ان کے منہ سے نکلی نبی صاحب. لیکن پرابلم یہاں پہ یہ ہے کہ نبی صاحب نے حکم نہیں دیا تھا تو اس لیے نبی صاحب کے اوپر گناہ کی سینس تو نہیں بنتی ہے. اور دوسری بات اللہ تعالیٰ نے مدینے والوں کو غنی کر دیا بھائی, اتنی بڑی زمین دے دی ان کو, فتوحات کروا دی, بہت کچھ دے دیا ان کو بھائی بدلے میں. بھائی ہیلو, فتوحات پہ جاتے ہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, فتوحات کے لیے انہوں نے لڑا, اپنا خون بہایا, پھر فتوحات ملی, پھر غنی ہوئے, وہ ایک سیپریٹ چیز ہے. لیکن ایٹ دس مومنٹ آف ٹائم کچھ بندوں نے ہمارے نبی کی بات کو سن کے اس کو سر آنکھوں پہ رکھا اور مان لیا. بہت اچھی بات, ماننا چاہیے. اب اگر بالکل ٹھیک ہے, اب میں اگر نبی ہوں, لیٹس سے فار دا سیک آف آرگیومنٹ میں ہوں نہیں, لیٹس سے, اور میں اپنے علاقے میں اپنے لوگوں کے پاس سے گزرتا ہوں اور سرے ان کوئی ایسی بات کہہ جاتا ہوں جس کا میرے کو امب علم نہیں, لیکن اس کی وجہ سے میری قوم کے لوگوں کا نقصان ہو جاتا ہے کچھ, تو میرا یہ فرض بنتا ہے کہ I will have to pay them for that نقصان because وہ میری اسٹیٹمنٹ کی وجہ سے ہوا, otherwise I am not a good person. تو نبی صاحب ویسے بھی جو مانے غنیمت آتا دے دیتے تھے, اپنے پاس رکھتے کہاں تھے وہ, جو قرآن میں آتا ہے 5th حصہ نبی اور اللہ کا ہے, وہ تو سارا بانٹ دیتے تھے. نبی صاحب کی وفات کے ٹائم ان کے پاس کچھ نہیں تھا سوائے ایک باغ کے, بھائی سارا بانٹ دیتے تھے, بانٹ دیا بھائی, وہ سارا بانٹ دیتے تھے بھائی, وہ سارا بانٹ دیتے تھے. وہ کافروں کو بھی دیتے تھے, 100 اونٹ کافروں کو دی ہوئی ہیں کہ وہ اسلام میں آ جائیں اور محمد کے ساتھ نہ لڑے. ڈونٹ وری, ڈونٹ گو دیئر. بڑی بڑی رشوتیں بھی دی ہوئی ہیں ہمارے نبی نے, جو کہ زکات کے پیسے اور مال غنیمت کے پیسے آپ باہر نہیں دے سکتے, لیکن نبی نے رشوت کے طور پہ 100 اونٹ دیے ہوئے ہیں. آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں. لیٹس ناٹ گو دیئر فار ناؤ, لیٹس اسٹک ٹو دس پوائنٹ. ایٹ دس مومنٹ مجھے آپ کو میں بانٹ رہے ہیں نا, اگر اس میں سے مجھے حصہ آ رہا ہے تو وہ سب لوگوں کو بانٹا جا رہا ہے, اس میں سے مجھے حصہ آ رہا ہے. لیکن جو نقصان انہوں نے ان کی وجہ سے میرا ہوا, ایون دو کہ انہوں نے ذاتی طور پہ کہہ کے نہیں کروایا, ان کی سٹیٹمنٹ کی وجہ سے ہوا, ٹھیک ہے, اس نقصان کا ہرجانہ مجھے نہیں ملا. اب اگر نہیں ملا, کیا میں یہ آپ کیسے کہہ سکتے نہیں ملا, یہ آپ کیسے کہہ سکتے نہیں نبی پاک نبی کوئی مجھے حدیث نہیں ملتی کہ جہاں نبی پاک اس کا تو نہیں ملتی تو مطلب نہیں ہوا, یہ کہنا چاہ رہے ہیں. ایگزیکٹلی. ارے واہ یار آدم بھائی, سیریسلی یار آپ سے ایکسپیکٹڈ نہیں تھا. I am 110% serious. کیوں؟ یہ آپ سے جواب ایکسپیکٹڈ بالکل نہیں تھا. Let me tell you why. جی
کیونکہ اگر اس کا انہوں نے ہرجانہ دیا ہوتا تو اگلی حدیثیں ضرور ہوتی کہ نبی پاک نے اس کے اوپر ہرجانہ بھی بھرا ہے. کیوں؟ کیونکہ بعض حدیثیں چھوٹی ہیں اور بعض حدیثیں 3-3 4-4 لوکیشن پہ بعد میں بڑھا کے لکھی گئی ہوئی ہیں اور بتایا جاتا ہے کہ ہاں یہ جو چیز ہوئی تھی اس کا یہ دیا گیا تھا, یہ جو چیز ہوئی تھی اس کا یہ دیا گیا تھا. ایکسپلیسٹلی لکھا ہوتا ہے, اس کے بارے میں نہیں لکھا ہوا کسی بھی جگہ پہ. ہینس روایت میں یہ تو نہیں لکھا بھائی, اس کا مطلب ہے کہ نہیں روایت دیا کرے گیا. گا تو نا کوئی نہیں بھائی آدم بھائی, کوئی روایت کرے گا تو لکھا جائے گا نا بھائی. اس کی ضرورت کیوں تھی؟ کیونکہ تاکہ دنیا کو دکھایا جاتا کہ آپ کی سٹیٹمنٹ کی وجہ سے اگر کسی کا نقصان ہو تو آپ نے بھرنا ہے, ورنہ کوئی بھی مسلمان کبھی بھی کوئی سٹیٹمنٹ دے کے اگلے کا نقصان ہونے کے اوپر وہ کہہ سکتا ہے اللہ میاں مجھے معاف کر دو. حالانکہ ایک نبی کی اپنی حدیثوں میں یہ ہے, آپ جانتے ہیں, میں جانتا ہوں, سب لوگ جانتے ہیں کہ جو آپ نے کسی کا حق مارا یا کسی کے حق کے اوپر مسئلہ کیا یا کسی انسان کے ساتھ کچھ غلط کام کیا جانے یا انجانے میں, دیکھیں یہ دونوں لفظ ہیں, جانے یا انجانے میں, وہ قیامت کے دن آپ کا گریبان پکڑ سکتا ہے. رائٹ؟ آپ اللہ غلطی کو اللہ معاف کرے گا, انسانوں کی غلطی کو اللہ معاف نہیں کرے گا. اسی لیے جب آپ دعا مانگتے ہیں اس میں کہتے ہیں اللہ میاں میرے جانے اور انجانے والے سارے گناہوں کو معاف کر, کیونکہ انجانے میں بھی گناہ ہوتے ہیں آپ سے. رائٹ؟ اب یہ بندے کی جو مسئلہ تھا وہ مسئلہ نبی کے پاس دوبارہ لایا گیا ایکسپلیسٹلی. 1 سال بعد لایا گیا ہوگا نا, جب دوبارہ 2 سال بعد لایا گیا ہوگا جب اس کی فصل کی وہ ہوئی ہوگی آمد, تو اس وقت نبی پاک کو یاد تھا کہ ارے میری پرسنل اوپینین لی کیوں تم نے بھائی, کیوں سن لیا, کیوں مان لیا. دیٹ از بی ایس. اس وقت انہیں کہنا چاہیے تھا یار آئی ایم سوری, I did not know about that. I am sorry for what I said. I'm ashamed of what I said. میں اپنی بات کے اوپر میں نادام ہوں اور میں شرمندہ ہوں, اور میں اپنی محنت کی کمائی میں سے اس کی جو غلطی جو اس کی پروڈکٹ میں کمی ہوئی ہے وہ پوری کروں گا, کیونکہ میری سٹیٹمنٹ کی وجہ سے اس نے ایسا کرنا منع کیا. انہوں نے سیدھا سیدھا کہہ دیا اوڑے ووڑو پانڈے میں میری لی کیوں بات, انہوں نے صرف دین کے بارے میں بات لیا کرو ورنہ نہ لیا کرو. That is a انہوں نے یہ نہیں attitude, my friend. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ لی کیوں, انہوں نے کہا کہ میں اللہ کا رسول ہوں, میرے سے دین کے معاملے میں لے لیا کرو بس. ٹھیک ہے, روڈنس ہے نا کفر صاحب. ایڈم اور ایک پوائنٹ میں ایڈ کرتا ہوں, لیکن آدم بھائی بہت ہلکا مسئلہ ہے اور بہت آپ کا آرگومنٹ ہلکا مسئلہ نہیں ہے. کفر بالطاغوت صاحب ہلکا مسئلہ نہیں ہے. ایک منٹ رکیے, میری بات سنیے. سب سے پہلے آپ سے سوال یہ ہے کہ کیا آپ رسول اللہ کو ان کے نقصان کا رسپانسیبل مانتے ہیں؟ نہیں. ہاں نہیں, ابھی تو آپ نے مانا ہے نہیں, وہ پرابلم یہ ہے نبی صاحب کو میں اس لیے نہیں مانتا ہوں کیونکہ نبی صاحب نے حکم نہیں دیا تھا, صحابہ نے اپنی محبت میں وہ اسٹیٹمنٹ اون کر لیا, انہوں نے اس پہ عمل کر دیا. ایگزامپل دیتا ہوں بھائی, میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں آپ کو. ابھی مثال کے طور پہ آپ یہ بھول رہے ہیں کہ رسول اللہ ایک نارمل انسان نہیں ہے. اب میں ایک مثال دیتا ہوں آپ کو. ایک مثال کے طور پہ دیش کا پرائم منسٹر ہے یا پریسیڈنٹ ہے, ٹھیک ہے. اب ایک مثال آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ کورونا کی ویکسین آئی, ٹھیک ہے, لوگوں کو لگانی پڑی. اب ایک ریسپانسیبل پرسن جس کو لوگ فالو کرتے ہیں کروڑوں کی تعداد میں, وہ ایک بندہ ایک سٹیٹمنٹ دے دیتا ہے کہ بھائی کورونا کی ویکسین کام وام نہیں کرتی, میرا خیال ہے مت لگاؤ اس کو, ٹھیک ہے. اب کئی سارے لوگ جو اس شخص کو, اس انفلوئنشل پرسن کو فالو کرتے ہیں, انہوں نے حکم نہیں دیا تھا, انہوں نے صرف اپنی ایک رائے بتا دی کہ مت لگاؤ, کوئی فائدے کا نہیں ہے یہ لگا کے بھی. اب ان کی بات سن کے کئی لاکھوں جو کورونا پیشنٹ ہے جو ان کو فالو کرتے ہیں, ان کو اپنا سب کچھ مانتے ہیں, انہوں نے ویکسین نہیں لگائی اور وہ مر گئے, ان کی موت ہو گئی. کیا یہ بندہ ان کی موت کا رسپانسیبل ہے یا نہیں ہے؟ وہ اگر اسٹیٹمنٹ جیسے برازیل کے پریزیڈنٹ نے کہہ دیا تھا. نہیں, میں نے یہ جو کہا ہے وہ بتاؤ نا. یہ ایکچوئل میں ہوا تھا, میں آپ کو بتا دے رہا ہوں. مانتے ہو کیا نہیں مانتے ہو؟ برازیل کے پریزیڈنٹ نے بول دیا تھا کورونا ورونا کچھ نہیں, ویکسین کی ضرورت نہیں ہے, اور پھر وہاں لوگ مرنا شروع ہو گئے تو بہت سارے مر گئے تھے. ٹھیک ہے, تو وہ ریسپانسیبل ہے کیا نہیں ہے؟ کیوں نہیں, وہ ریسپانسیبل ہے کیونکہ اس نے اپنے لوگوں کو روکا تھا باقاعدہ بول کر کے, کس کی ضرورت ہی نہیں تم کو مت لگاؤ. اس نے بولا مت لگاؤ, اس نے حکم, ارے بھائی اس نے بولا لگانے کی ضرورت نہیں ہے, ٹھیک ہے, بلیو نہیں کرتے, اور پھر اس کے بعد لوگ مر گئے. اور دوسری بات, جب وہ لوگ مر گئے تو کیا اس نے اپنے پرسنل پاکٹ سے پیسہ دیا
Yes, he दिया was उसने। a stupid idiot ना, he was a आप stupid क्या demonic एक्सपेक्ट कर being। रहे हैं? और दूसरी बात भाई, यहाँ पे किसी की जानवर नहीं गई थी, आप लोग इस तरह से कह रहे हैं जैसे पता नहीं कितना बड़ा पहाड़ टूट पड़ा और कितनी गुर्बत आ गई इस चक्कर में और पता नहीं क्या क्या हो गया। भाई ऐसा नहीं हो तो भूखमरी नहीं आ गई थी, थोड़ी फसल पैदा कम हुई थी, हो गया कोई ऐसा मसला तो नहीं हुआ कि लोग मर रहे हो, भूखे जाने जा रही हो। तागुत साहब, आप लोग एग्जैजरेट बहुत ज्यादा कर रहे हैं भाई इस बात को यार, एक मिनट लिमिट से ज्यादा एग्जैजरेट कर रहे हैं। कुफ्र भी तागुत, आप कितना पढ़े लिखे सर? मैं बीटेक हूँ। आप बीटेक है, आपको इतनी सी समझ नहीं है कि एक इन्फ्लुएंशियल बंदे की वजह से, उसकी स्टेटमेंट की वजह से, भले से उसको वो फोर्स नहीं कर रहा है, बस उसकी स्टेटमेंट की वजह से लोग फॉलो करके नुकसान पाले, और ये उसका क्या नुकसान हो गया साहिल भाई? जाने चली गई, भुखमरी आ गई, क्या हो गया? का ही नुकसान होता है सिर्फ भाई, भुखमरी आ गई थी। अरे बताइए ना, फाके पड़ रहे थे वहां पे, कुछ बताइए इस तरह का। मेरी कमाई जो फाके रख रहे थे लोग, भूखे सो रहे थे। मेरी एक महीने की कमाई आपकी। हाँ, आपने कभी बिजनेस किया? नहीं किया था, डूब गया पैसा। आप किसी बेहतरीन, that's good, because आपके पास बिजनेस सेंस ही नहीं है। जब बिजनेस होता है ना सर, अगर आपको एक साल लाख रुपए का प्रॉफिट होता है ना, तो अगले साल आपका प्रॉफिट एस्टिमेट 10,000 की होती है, ठीक है? उससे अगले साल 1,20,000 की होती है। ऑन द फ्लिप साइड व्हाट हैपेंड इज, बिकॉज ऑफ एन इन्फ्लुएंशियल पर्सन, जो उस बंदे का जो उसका बंदे का यील्ड था 1 लाख का, वो 1 लाख से शायद 60,000 पे आ गया, राइट? सो फॉर दैट ईयर ही लॉस्ट 40% ऑफ हिज यील्ड डेफिनेटली, बिकॉज दैट्स हाउ इट वर्क्स। नाउ आप मुझे कह रहे हैं कि क्या हो गया? उस बंदे के जितने भी प्लान्स थे, दे वेंट डाउन द ड्रेन फॉर द होल ईयर, क्योंकि वो उसका क्या ख्याल था कि नबी ने कह दिया मुझे यील्ड दुगनी मिलेगी, मैं नबी की बात मान रहा हूँ तो अल्लाह बरकत देगा क्योंकि मैं नबी की बात मान रहा हूँ। वो बरकत सोच के बैठा हुआ है कि मुझे तो ब्लेसिंग मिलेगी, मैं तो डबल सवाब कमा लूंगा दुनिया और आखिरत का भी, क्योंकि अल्लाह तो कहता है दुनिया आखिरत दोनों मांगो ना, राइट? इंशाल्लाह सवाब तो मिल गया, उनके सवाब तो मिल गया होगा इस बात का, सवाब तो मिल गया होगा साहबा जिन्होंने। अगर सवाब मिल गया था, अगर सवाब मिल गया था भाई, रुक जाए यार, अगर सवाब मिल गया था ना, तो इट मींस दिस इज इवन मोर बैड, क्योंकि सवाब उसने मिला मोहम्मद के कहने के ऊपर, नहीं खराब हुई, और मोहम्मद ने बाद में जाके, सर सॉरी वंस अगेन, आई एम सो सॉरी, लेकिन लिसन टू दिस वेरी केयरफुली। मोहम्मद ने बाद में ये भी नहीं कहा आई एम सॉरी, मोहम्मद ने ये भी नहीं कहा आई एम सॉरी, बल्कि मोहम्मद साहब ने आकड़ दिखाई, यार मेरी वाली बात ली क्यों तुमने, सिर्फ दीन के बारे में लेते हैं। दिस इज कॉल्ड एन आकड़, कि एक बंदा सॉरी तक ना बोले अपनी गलत बात के ऊपर। मैन, एंड ऑफ डिस्कशन विद यू फ्रॉम माय साइड, माय फ्रेंड्स। आई एम सॉरी अगर आपको मेरी बात बुरी लगी हो। नहीं, ये आप लोग जो है ना ट्विस्ट कर रहे हैं बहुत ज्यादा हदीस को और एग्जैजरेट कर रहे हैं, और भाई पॉइंट माना होगा कि नबी कह रहा है तो इसको अल्लाह से डायरेक्ट कांटेक्ट है, ये गलत बात नहीं करेगा। इमाम साहब मेरे क्लोजिंग कमेंट्स हैं ये, कि आप लोगों ने जो बात शुरू करी थी वो ये करी थी कि नबी साहब ने, आप लोग का कॉन्टेक्स्ट जो लग रहा था वो ये था कि एक आदमी ने बात क्यों करी। जब मैंने उसका जवाब दे दिया और ये बता दिया कि उन्होंने अपनी गलती मान ली, तो अब आप लोग कंपनसेशन पे आ गए। अब मैं उसका जवाब देता तो आप लोग कहीं और चले जाते, तो भाई वो बात निकालते कहीं पर भी चले। मेरी तरफ से कंप्लीट हुज्जत होती है, और आप जानते हैं मुझे, मेरी तरफ से हमेशा कंप्लीट हुज्जत होती है। आप पहले बंदे जिसके साथ मैंने इस हदीस के ऊपर डिस्कशन की है, वरना मैंने आज तक अपने चैनल में एक आध दफा ये हदीस दिखाई है डिस्कशन के बीच में, जस्ट टू शो के मोहम्मद वाज जस्ट एन ओपन माउथ, बिग माउथ, एंड ही वुड जस्ट से समथिंग, फुल स्टॉप। अदरवाइज इन दिस चैनल ऑन दिस हदीस डिस्कशन किया, और ये तीनों पॉइंट बनते हैं। नंबर 1, बोला क्यों आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट विदाउट हिम नोइंग एनीथिंग। नंबर 2, अगर बोला तो सॉरी क्यों नहीं किया बाद में जब उन्हें पता लग गया। नंबर 3, उसकी कंपनसेशन क्यों नहीं की गई, अगर उन्हें पता लग गया था कि उनके कहने की वजह से हुआ तो उनकी कंपनसेशन क्यों नहीं की गई। सो ऑल ऑफ दीस 3 पॉइंट्स आर इन दिस हदीस। यू हैव टू नो कि अगर मैंने कुछ कहा है कि नबी साहब हमारे कोई राजा महाराजा सॉरी भी नहीं है, कंपनसेशन भी नहीं है, राजा महाराजा नहीं थे तो फिर तो मजीद सॉरी करना चाहिए था if he was humble, but Muhammad was never humble enough to he was not humble, he was humble enough to say कि भाई मुझसे गलती हो सकती है। नहीं ना, उसने नहीं कहा ना गलती हुई है, नहीं कहता भाई, कोई लीडर नहीं कहता, इतना हम्बल कोई लीडर नहीं होता।
तो भाई जितना वो मोहम्मद भी हम्बल नहीं था, बात खत्म, एंड ऑफ डिस्कशन। बिल्कुल हम्बल है भाई, वो अपनी गलती मानते, इससे ज्यादा हम्बलनेस क्या होगी भाई? गलती मानी भाई यार आदम भाई, आज का कोई लीडर इतना अपने अंदर करेज नहीं रखता है कि वो अपनी गलती माने। गलती क्यों मानने करे का मतलब ये होता है कि आई विल से सॉरी, अगर मैं सॉरी नहीं किया गलती नहीं मानी और वो गलती नहीं थी, नबी से ने हुक्म नहीं दिया था, पहली बात तो ये गलती नहीं थी, हद है, एंड ऑफ हद है, डिस्कशन जी, गलती हद है। अच्छा ये इसको अभी अच्छा, इसको खत्म करते हैं। आदम भाई, साहिल भाई रुक जाओ भाई, रुक जाओ, साहिल सब भाई। लोग चुप हो जाओ। हाँ साजिद भाई साहिल कुछ भाई, ऐड मुझे करें, इजाजत फटाफट दीजिए, ऐड मुझे करो। जाना है। नहीं एक साहिल मिनट भाई, रुको ना, मुझे नहीं मुझे एक हदीस डिस्कस करना है आपसे, एक हदीस अरे डिस्कस यार, करना है कुफर बित्तागु अरे साहब, बस 1 मिनट जी 2 मिनट रुक जाए। जी साजिद भाई कुछ जी ऐड करो, जल्दी करो, मुझे एक हदीस इनसे डिस्कस करना है। जी, मैं ये कहना चाह रहा था कि खुदा अगर सूरह नज्म में कह रहा है मा ज़ल्ल साहिबुकुम वमा गवा वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा अनिल इल्ला हवा, वहयु यूहा, यानी हाँ नबी अपनी मर्जी से कुछ नहीं कहते, जो खुदा कहता है वही कहते हैं। तो यहाँ दीन पे के गलती मामले किससे हो में, रही है? दीन के वो हाँ मामले में भाई। मेरे को मालूम था कि ये दीन जोड़ देंगे उधर, इसको थोड़ा और साइड में रखो, सुनिए, एक और मिनट। सुनिए, आप इस आयत को गलत कॉन्टेक्स्ट में लेके जा रहे हैं। और दूसरी बात सुन लीजिए, मेरा एक और पॉइंट सुन लीजिए आप। मैं कुरान से आपको दूसरी दलील दे देता हूँ। सूरह अनफाल की आयत है जिसमें अल्लाह ताला नबी हम को अजाब देने की बात कर रहा है। नबी हम ने अपने मन से एक फैसला कर लिया था कि कैदियों के बदले हम पैसा ले लेंगे। इसका क्या जवाब देंगे आप? क्या नाम है आपका? अच्छा कुफ्र साजिद बित्तागु साहब। साहब, अल्लाह ने एक ये मिनट कहा रुकिएगा, खून क्यों नहीं बहाया? एक हाँ मिनट, तो एक मिनट, सब तो लोग रुक जाओ यार। अल्लाह ताला कहना कुफ्र कुछ और जा रहे हैं यहाँ पे, आप लोग जबरदस्ती हर बात में आप लोग उसकी को फिट। कुफ्र बित्तागु साहब, 1 मिनट रुकिएगा। ये हदीस मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि रसूलुल्लाह को कुछ नहीं आता था, लेकिन रसूलुल्लाह जो है हमेशा अपनी बात जो है वो लोगों के ऊपर सीधा थोप देते थे। थोपना नहीं कहोगे तो मतलब कुछ भी बकलोली कर देते थे। अभी देखो ये हदीस है सही बुखारी हदीस नंबर 5825, ठीक है, लंबी तवील हदीस है जिसमें एक लेडी जो, चलो मैं पढ़ ही देता हूँ कि इन्होंने इक्रिमा ने और इन्हें रफा ने कि इन्होंने अपनी बीवी को तलाक दे दी थी, फिर इनसे अब्दुर्रहमान बिन जुबैर कर्जी ने निकाह कर लिया था। आयशा ने बयान किया कि वो खातून सब्ज ओढ़नी ओढ़े हुए थी। इन्होंने आयशा से अपने शौहर की शिकायत की और अपने जिस्म पर सब्ज निशानात छोड़ के दिखाए। फिर जब रसूलुल्लाह तशरीफ लाए तो जैसा कि आदत है, इक्रिमा ने बयान किया कि औरतें आपस में एक दूसरे की मदद करती है। आयशा ने नबी करीम से कहा कि किसी ईमान वाली औरत का मैंने इससे ज्यादा बुरा हाल नहीं देखा, का इनका जिस्म इनके कपड़े से भी ज्यादा बुरा हो गया है। बयान किया कि इनके शौहर ने भी सुन लिया था कि इनकी बीवी नबी करीम के पास गई है, चुनांचे वो भी आ गए और इनके साथ इनके 2 बच्चे इससे पहले बीवी के थे। इनकी बीवी ने कहा अल्लाह की कसम मुझे इनसे कोई और शिकायत नहीं, अलबत्ता इनके साथ इससे ज्यादा और कुछ नहीं जिससे मेरा कुछ नहीं होता। इन्होंने अपने कपड़े का पल्लो पकड़कर इशारा किया, यानी इनके शौहर कमजोर है, यानी नामर्द है, उनका टाइट नहीं होता था, उनका सामान खड़ा नहीं होता था, तो ये बीवी को प्रॉब्लम था, ठीक है। उससे अलग उसकी कोई शिकायत नहीं थी उस बीवी की, ठीक है, मतलब मर्द जो है उनका शौहर जो है वो नामर्द था। इस पर इनके शौहर ने कहा या रसूलुल्लाह ये झूठ बोलती है, मैं तो इसको जिमा के वक्त चमड़े की तरह उधेड़ कर रख देता हूं, मगर ये शरीर है, ये मुझे पसंद नहीं करती और रिफा के यहाँ दोबारा जाना चाहती है। नबी करीम ने इस पर फरमाया कि अगर ये बात है तो तुम्हारे लिए वो रिफा इस वक्त तक हलाल नहीं होगा जब तक ये अब्दुर्रहमान दूसरे शौहर तुम्हारा मजा ना चख ले। बयान किया कि नबी करीम ने अब्दुर्रहमान के साथ 2 बच्चे भी देखे तो दरियाफ्त फरमाया क्या ये तुम्हारे बच्चे हैं? इन्होंने अर्ज किया जी हाँ। नबी करीम ने फरमाया अच्छा, इस वजह से तुम ये बातें सोचते हो, अल्लाह की कसम ये बच्चे इनसे इतने ही मुशाबे हैं जितना के कौवे से मुशाबा होता है। अब ये हदीस में आप देखिए कि वो बीवी की शिकायत ये थी कि इस शख्स का जो आलय तनाजुर कहते हैं ना साजिद भाई, आलय तनाजुर, इनका आलय तनासुल उज़्र तनासुल जो भी है उनका जो सामान है वो टाइट नहीं होता है, ठीक है, ये प्रॉब्लम है। अब वो कह रहा है कि मैं तो इसको जब इसके साथ हमबिस्तरी करता हूं इसको चमड़े की तरह रगड़ देता हूं, ठीक है। अब यहाँ पे रसूलुल्लाह जो है वो ये कह रहे हैं
वो कहता है कि भाई इसको दूसरे बीवी शौहर के पास जाना है, तो रसूलुल्लाह कहते हैं कि जब तक ये मजा ना चखले वो नहीं जा सकता, और बच्चों को देख के कहा कि ये तो इससे मिलते हैं। यानी रसूलुल्लाह का एक शख्स के आलाए तनासुर या जो भी है उसका सामान टाइट होने के लिए सिर्फ बच्चा हो जाना ये उनके लिए काफी था। आप मुझे बताइए कि ये रसूलुल्लाह का दिमाग या उनका मतलब कैसे सोचते थे वो, या उनकी क्या नॉलेज थी। एक इंसान को, एक मर्द को दो, सुनो मेरी बात सुन लो पहले। हाँ, एक मर्द जिसका सामान ही टाइट नहीं होता है और बीवी को दूसरे शौहर से शादी करना है, ठीक है, ये उसके साथ सेक्स कैसे करेगा जब उसका सामान टाइट नहीं होता है? और क्या पहले बच्चे होने से, उससे उसकी शक्ल मिलने से, क्या वो दो बच्चा होने के बाद क्या उसका सामान टाइट होना बंद नहीं हो सकता है? हाँ ठीक है, हो सकता है। मुझे ये हदीस नंबर बताइए, मैं पहले उसके बारे में पढ़ लूं भाई। अभी मैं इस पे कमेंट नहीं करूंगा जब शरह नहीं पढ़ लूं। शरह पढ़ के मैं फिर आऊंगा, फिर मेरी बात समझ में आ गई आपको मैं क्या कहना चाह रहा हूं? आगे समझ में आपकी बात। मैं शरह पढ़ के ही भाई जवाब दूंगा, अभी मैं कमेंट नहीं कर पाऊंगा। बुखारी हदीस नंबर 5825 क्यों नहीं इतना जबरदस्त पूरे तरीके से बताया गया है? 58 अच्छा साहिल भाई, 5825 हदीस नंबर 5825 सही बुखारी। ठीक है भाई, मैं पढ़ के ही इसकी शरह वगैरह पढ़ के फिर कुछ कमेंट कर पाऊंगा भाई।